میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اسی طرح سے سنن دارمی کے اندر ایک اور حدیث مبارکہ سورہ یاسین کی فضیلت میں موجود ہے۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ یاسین فی لیلۃ ابتغاء وجہ اللہ غفر له فی تلک اللیلہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رات میں اللہ کی رضا کے لیے سورہ یاسین کی تلاوت کی تو اللہ تعالی نے اسے اسی رات میں بخش دیا، یعنی وہ بخش دے گا۔ اگر کوئی رات کو سورہ یاسین کی تلاوت کرے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، تو پروردگار جل جلالہ وہی رات جس کے اندر اس نے سورہ یاسین کی تلاوت کی اللہ تعالیٰ اسے بخشش کا مزدہ عطا فرمائے گا۔